بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے ویورز. تو آج میں موجود ہوں کسی داس کے مقام پر جو کہ نران سے 70 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. یہ بابو شاہ ٹاپ سے تھوڑا سا نیچے ہے. اس کی سطح سمندر سے جو اونچائی ہے 13,500 فیٹ ہے. تو مسئلہ بہت خوبصورت جگہ ہے. اور یہاں سے جو بابو ٹاپ کا سفر ہے وہ یہاں سے 10 سے 12 کلومیٹر ہے. اور ٹوٹلی وہ چڑھائی ہے جس پہ آپ جائیں گے تو کافی ڈینجرس روڈ ہے وہ والی. وہ سامنے جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ بابو سا ٹاپ کی طرف جا رہی ہے روڈ. رش بھی بہت زیادہ ہے جس کی وجہ سے ہم کو تھوڑی سی دشواری ہوئی, لیکن الحمدللہ ہم سیفلی یہاں پہنچ گئے تھے.